حضرت میاں شیر محمد شرق پوری علیہ رحمہ فجر کی نماز کے بعد یہ ٹوٹیاں نہیں جس طرح ہوتی، تو وہ چھوٹا سا برامدہ تھا، تو برامدے کے اوپر بیٹھ کے وظائف کرتے تھے اور پھر اشراق کی نماز تک وہاں بیٹھتے اور پھر تشریف لے جاتے. گرمی کی شدت تھی، تو حضرت فرائض کی ادائیگی کے بعد وہاں چلے گئے، تو نمازیوں نے آپس سے مشورہ کیا کہ یار حضرت کو عرض کریں کہ بارش کے لیے دعا کی جائے. تو حضرت جا کے وہاں اپنے وظائف میں لگ گئے، تو انہوں نے کہا چلو ہم مسجد کے سین میں کھڑے ہو جاتے، حضرت توجہ کریں گے تو عرض کریں گے. تو جتنے نمازی تھے وہ سارے سین میں کھڑے ہو گئے اور برامدے کے اوپر میاں صاحب وظائف میں لگے. جب آپ کی نظر پڑتی نا لوگوں کی جانب، تو جتنے بھی نمازی تھے سارے ہاتھوں سے اشارے کر کے کہتے، یعنی دعا کرو، زبان سے نہ بولتے ہاتھوں کو ایسے ہلاتے اور یہ کہتے کہ ادھر آسمان کی طرف اشارہ کر کے کہتے دعا کرو. میاں صاحب پھر وظائف میں لگ جاتے. پھر جب میاں صاحب کی آنکھ اٹھتی نا تو یہ سارے ہاتھ اٹھاتے اور آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کہتے میاں صاحب، پھر وظائف میں لگ جاتے. جب دو تین مرتبہ ایسا ہوا نا تو میاں صاحب کی ہنسی نکل گئی اور ایسے آسمان کی طرف دیکھ کے کہا چل ہوں پا دے. کہتے ہیں بس یہ بات کہنے کی دیر تھی کہ چھم چھم می برسنے لگا. تو جب کوئی حضور کا ہو جاتا ہے تو رب اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے. تو حضور کی محبت خدا کی محبوبیت کا ذریعہ ہے، اس لیے ہمیں حضور کا پیار اپنی روحوں میں موجزن کرنا ہے، حضور کی محبت اپنی روحوں میں اتارنی ہے، اور محبت اپنے تمام تر تقاضوں کے ساتھ جب رو پذیر ہوگی تو پھر ہمارا انداز زندگی بھی سنور جائے گا، ہماری آخرت بھی سنور جائے گی. محبت کے من جملہ تقاضوں میں سے سب سے بڑا تقاضا محبوب کی اطاعت ہے، کہ بندہ جس سے پیار کرتا ہے اس کی بات مانتا ہے. یہ ہے دعوی محبت کا ثبوت، اس کی دلیل. اور حضور کے صحابہ کی زندگیاں دیکھیے کہ انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کیسے پیار کیا، حضور کی محبت میں اپنی عادتوں کو بدل دیا. حالانکہ عادتیں نہیں بدلی جاتی، دو سکے بھائی ہوں، رشتہ کتنا گوڑا ہے اور ایک گھر میں پرورش پائی ہے، ایک گود میں پلے ہیں، ایک باپ کے گہوارہ تربیت میں رہے ہیں، لیکن طبائع میں اختلاف یہ ایک فطری بات ہوتی ہے. ہمارے پاس لوگ آتے ہیں، دو سکے بھائی ہوتے ہیں، ایک کی طبیعت ادھر کو جا رہی ہوتی ہے، دوسرے کا مزاج ادھر کو جا رہا ہوتا ہے، ایک سخت نرم مزاج ہوتا ہے اور دوسرے کی آنکھوں سے انگارے پھوٹ رہے ہوتے ہیں، ایک معاف کر دینے والا ہوتا ہے، ایک سخت غسیلہ ہوتا ہے، ایک کی طبیعت کے اندر تلخی کی چنگاریاں ہوتی ہیں اور ایک کی طبیعت کے اندر نرمی کے پھول ہوتے ہیں، آپ نے بھی دیکھا ہوگا. تو یہ ایسا ہوتا ہے. اب اسی طرح کھانے پینے کی چیزوں میں طبائع کا اختلاف یہ فطری بات ہے، ایک کو ایک چیز پسند ہوتی ہے، دوسرے کو وہ چیز پسند نہیں ہوتی ہے. بعض اوقات ماں کو مسئلہ ہوتا ہے کہ یہ چیز اگر میں تیار کرتی ہوں تو میرا دوسرا بیٹا نہیں کھاتا، تو اس کے لیے بات سے الگ سے کوئی چیز تیار کرنی پڑتی ہے کہ اس کی ڈیمانڈ یہ ہے اور میرے اس بیٹے کی ڈیمانڈ یہ ہے. مائیں مزاج سمجھتی ہیں، ایک آغوش میں پرورش پانے کے باوجود خون ایک ہے، گہوارہ تربیت ایک ہے، دودھ ایک ہے، لیکن طبیعتوں کے اندر اختلاف پایا جا رہا ہے. لیکن صحابہ کی زندگیاں دیکھیے، انہوں نے اپنی طبیعتیں بھی حضور کی طبیعت کے سانچے میں ڈھال دیں. حضرت انس بن مالک کو کسی نے دیکھا کہ وہ شوربے سے کدو کے ٹکڑے نکال نکال کے کھا رہے ہیں، تو کہا یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا میں نے ایک دن حضور کو یوں کرتے ہوئے دیکھا تھا. تو طبائع کا اختلاف یہ ایک فطری اختلاف ہوتا ہے، لیکن صحابہ نے اس کو بھی چھوڑا اور حضور کی محبت کے سانچے میں ڈال دیا. پھر اس چیز کا انتظار نہیں کیا کہ حضور کا فرمان کیا ہے، حضور کی چاہت پہ اپنے مزاج کو بدلا. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ المنورہ کی گلی سے گزر رہے تھے، ایک گنبد نما مکان بن رہا تھا اور ایسے مکان حضور کو پسند نہیں تھے. تو آقا کریم علیہ السلام نے پوچھا یہ مکان کس کا ہے؟ کہا فلان ساری کا ہے. حضور گزر گئے، چہرے پہ تھوڑے سے ناگواری آثار حویدہ ہوئے. کسی نے اس صحابی کو بتا دیا کہ حضور گزرے تھے، تیرے مکان کو دیکھا، شاید پسند نہیں آیا. دو چار دن کے بعد حضور دوبارہ گزرے، دیکھا کہ وہاں ملبے کا ڈھیر پڑا ہوا تھا.
فرمایا اس صحابی کو بلاؤ. بلایا گیا, کہا میں پرسوں ترسوں گزرا تھا, تیرا مکان دیکھا تھا, یہ کیا ہوا؟ عرض کی میں نے گرا دیا ہے. فرمایا کیوں؟ عرض کی سنا تھا آپ کو پسند نہیں, سنا تھا آپ کو پسند نہیں. میں اور آپ دیکھیں ہمارا کیا کیا حضور کو پسند ہے, سر سے لے کر پاؤں تک, نجی زندگی سے لے کے سیاسی زندگی تک, اپنے امور ذات سے لے کر کے اپنی معاشرتی زندگی تک, ہمارا کیا کیا حضور کو پسند نہیں. اور ہر وہ چیز بدل دیں جو حضور کو پسند نہیں. محمد دی زیارت, محمد دے رنگ وچ اے ٹھگ بازیاں جانے پیارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے شیخ کامل کا ایک شعر ہے, اور وہ شعر اتنا وزنی ہے کہ اگر میرے پاس جواہر لال موتی ہوں اور میں ایک پلڑے میں ڈال دوں اور ایک پلڑے میں یہ شعر رکھ دوں تو یہ شعر پھر بھی بھاری ہوگا. یاری لا توں پاک نبی سنگ, اے پر پوری یاری, فیر درود قبول ہے تیرا لکھ نہ لوں ایک واری. سوا لاکھ مرتبہ درود پڑھنا ایک طرف, اور ایک دفعہ حضور کی ذات پہ درود پڑھنا, ان کی محبت کے سانچے میں یوں ڈھل کر کے جو وہ کہتے ہیں وہ میری زندگی کا عمل ہے, یہ اس سے وزنی ہے, یہ اس سے بھاری ہے. تو حضور کی محبت, حضور کے ایک صحابی تھے, وہ حضور کو ملنے آئے, اور آئے تھے بحرین سے. اچھا, انہوں نے حضور کو سلام کیا تو حضور نے رخ پھیر لیا, ناراضگی کا اظہار کیا. تو وہ سمجھے کہ شاید حضور نے ایسے ہی رخ پھیرا ہے, تو جدھر حضور نے رخ پھیرا وہ ادھر جا کے سلام کرتے ہیں, تو حضور نے پھر رخ پھیر لیا, سمجھ گئے کہ حضور ناراض ہیں. اب انہیں سمجھ یہ نہیں آ رہی تھی کہ ناراضگی کا سبب کیا ہے. وہ اصحاب رسول سے پوچھنے لگے کہ حضور مجھ سے ناراض ناراض لگتے ہیں, آپ میں سے کوئی بتا سکتا ہے کہ حضور کیوں ناراض ہیں؟ اللہ اکبر, آج تو کوئی بڑا باپ ہو, مرشد ہو, استاد ہو, ناراض ہو جائے اور شاگرد کو ناراضگی کی وجہ معلوم نہ ہو, تو وہ الٹا ناراض آگے سے ہو جاتا ہے کہ میں نے جرم کیوں کیا ہے کہ استاد کا مزاج بگڑ گیا ہے. اللہ اکبر. لیکن ذرا دیکھیے, رنگ دیکھیے محبت کے, وہ صحابہ سے پوچھتا پھرتا ہے کہ حضور مجھ سے ناراض ہیں, مجھے بتائیے کہ کیا سبب ہوا. تو انہوں نے کہا کہ یہ تیرے ہاتھ میں جو سونے کی انگوٹھی ہے, اس سے حضور ناراض ہیں, کیونکہ حضور اس کو منع کر چکے ہیں امت کے لیے. سونا چاندی حضور نے امت کے مردوں کے لیے منع فرما دیا, صرف 4.5 معاشے سے کچھ کم کی انگوٹھی چاندی کی, اور وہ بھی عدد میں ایک ہو, شریعت نے جائز رکھی ہے. اگر 2-2 معاشے کی 2 ہوں گی تو پھر بھی جائز نہیں, عورت کو جائز ہیں 10 انگوٹھیاں پہنے, سونے کی پہنے, چاندی کی پہنے, یہ اس کا زیور ہے. مرد کو زیور کی ضرورت نہیں ہے, زینت کی ضرورت نہیں ہے. لہذا مرد کے لیے 1 انگوٹھی رکھی گئی ہے, وہ بھی اس لیے کہ اگر وہ کہیں مشکل میں ہو تو اس کو بیچ کر کے 2 وقت کا کھانا لے سکے. باقی اس کے لیے انگوٹھی 4.5 معاشے سے کم کا چاندی یا سونا 1 ماشا ہی کیوں نہ ہو, اس کے لیے جائز نہیں ہے. تو اس نے سونے کی انگوٹھی پہن رکھی تھی لیکن اسے حرمت کا پتہ نہیں تھا. تو اس نے کہا کہ حضور مجھ سے کیوں ناراض ہیں؟ تو صحابہ نے کہا شاید یہ اس انگوٹھی کی وجہ سے ناراض ہیں. تو اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا, میرا کیا قصور. خیر, اس نے انگوٹھی اتار کے حضور کو پیش کرتے کہا, حضور آپ اس وجہ سے ناراض ہیں؟ حضور نے انگوٹھی پکڑی اور ایسے پھینک دی, ناراضگی کی وجہ ختم ہو گئی, وہ بیٹھ گیا, بات شروع ہو گئی. اللہ اکبر. جب سلسلہ کلام ہوتا رہا, جب مجلس برخاست ہوئی, لوگ اٹھ کے گھروں میں جانے لگے, وہ بھی اٹھا اور الٹے پاؤں سے پیچھے چلا, تو کسی نے اس کو کہا وہ انگوٹھی تو اٹھا لو, سونے کی انگوٹھی ہے, قیمتی ہے, چلو تمہارے لیے پہننا جائز نہیں, تمہاری بیوی کے لیے تو جائز ہے. تو اس نے کیا جواب دیا سنیے. اس نے کہا واللہ لا آخذہ وقد طرحہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کی قسم میں اس انگوٹھی کو کبھی بھی نہیں اٹھاؤں گا جس کو میرے حضور نے پھینک دیا ہے. تو یہ تھی ان کی محبت, یہ تھا ان کا انداز. تو آئیے میں اور آپ حضور سے اگر محبت کرتے ہیں تو حضور علیہ السلام کا طرز زندگی, حضور کا انداز معاشرت اختیار کریں. کثرت کے ساتھ مائیں بہنیں بیٹیاں بھی موجود ہیں, وہ بھی اپنی اولادوں کی تربیت اس نہج سے کریں کہ وہ حضور کی سنت, حضور کی سیرت,
اور حضور کی اتباع کے سانچے میں ڈھل جائیں. زندگی کا مقصد ہی یہی ہے. آئے, بڑے ہوئے, جوان ہوئے, بوڑھے ہوئے, چلے گئے, ہم سے پہلے بھی چلے گئے, ہم بھی چلے جائیں گے, بعد میں آنے والے بھی چلے جائیں گے, لیکن حقیقی کامیابی اس کو نصیب ہوئی جس نے اس دنیا پہ آ کے دنیا کی زندگی کے مقصد کو سمجھا. ہم آئے کیوں تھے, زندگی کس لیے ہمیں دی گئی تھی. اکبر الہ آبادی نے کیا ستھری تنقید کی تھی, کیا بتائیں احباب کیا کار نمایاں کر گئے, بی اے کیا, نوکر ہوئے, پینشن ملی اور مر گئے. یہ کوئی کام نہیں ہے, ہماری زندگی کا کوئی مقصد ہے جس لیے ہم انسان ہیں, اشرف المخلوقات ہیں. دیکھیے گدا سارا سارا دن بوجھ اٹھاتا ہے. اللہ اکبر. میرے اصحاب نے گدے سے بھی ایک موازنہ کیا ہے کہ سارا دن جو ہے وہ بوجھ اٹھائے اور کام کرے اور پھر مالک اس کو غذا بھی نہ دے, وہ جا کے روڑیوں سے اور باہر سے جا کے چر کے پھر آ کے کام مالک کا کرے, مالک اس کو دے بھی نہ اور وہ باہر سے کھا کے آئے اور کام مالک کا کرے. تو اگر بندہ ہو کے, انسان ہو کے اگر نہ کرے تو میرے حضور نے ایک لمبی ربائی ہے, اس میں آخر میں لکھتے ہیں, تو چنگا یعقوب یا کھوتا تینوں شرم نہ آوے, کہ اگر وہ ایک گدا بھی کام کرے, اپنی پیٹھ پہ بوجھ لادے اور تو اپنے مالک کے لیے کچھ نہ کرے اور ساری نعمتیں مالک نے تجھے دی ہیں اور عزتیں اور آبروئیں تیرے نام کی ہیں اور تو اس کا حق ہی ادا نہ کرے, تو پھر کس طرح تیرے سے, تو پھر اولائک کل انام بل ہم ادل. فرمایا تو چوپایا ہے بلکہ چوپایوں سے بھی بدتر ہے. تو میں اور آپ اپنے آپ کو انسان ثابت کریں. آج موقع ہے, سے ثابت نے اجے حواس تیرے, سے ثابت نے اجے حواس تیرے, کر لے نیکیاں رج کے توں, اڑیا رب رسول کیوں پل بیٹھوں, آ رب رسول ول پج کے توں, آئی موت ایتھے رہسن کم تیرے, آئی موت ایتھے رہسن کم تیرے, نیکیاں کر لے پج کے توں, کی آخ سن لوگ یعقوب تینوں جب ٹر پیوں سر منہ کج کے توں. وہ وقت آئے گا جب تنیاں باندھ دی جائیں گی, جب دونوں جانب سے کفن باندھ دیا جائے گا, پھر پردہ ہٹا ہٹا کے دیکھا جائے گا, پھر بند کر دیا جائے گا. وہ لمحے کتنے دردناک ہوں گے, وہ گھڑیاں کتنی دردناک ہوں گی. آج مجھے اور آپ کو اللہ نے موقع دیا ہے, تو آج حضور کی سیرت کو اپنانے کا, اپنی روحوں میں اتارنے کا عزم کر کے اس مجلس سے ہم روانہ ہوں.